کافرون <تصفح> اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم <سؤال> میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے قل یا ایوہ الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لَكُمْ دین و کم یہ سورت کافرون ہے مکی صورت ہے مکہ میں نازل ہوئی اس صورت کی چھ آیات ہیں کافرون اس لیے رکھا گیا کہ اس صورت میں کافروں کو مخاطب کر کے یہ بتایا گیا کہ اے کافروں جو عمل تم کرتے ہو تمہارے عمل کا تمہارے عمل کا جو حیثیت یا مقام ہے اللہ کے نزدیک کچھ بھی نہیں اور جو تم صلح کی پیشکش کرتے ہو اللہ کے نبی کو یہ پیشکش بھی تمہاری قبول نہیں وہ پیشکش کیا تھی وہ یہ تھی کہ مشرقین مکہ کے سردار حضور کے پاس آئے کہنے لگے پہلے تو ہم یہ آپ سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہنا چھوڑ دیں ہم جن بتوں کی پوجا کرتے ہیں ہمارے جو خدا ہیں آپ ان کو برا بھلا کہتے ہیں لوگوں کو کہتے ہیں ان کی پوجا نہ کرو آپ اس چیز سے باز جائیں اگر آپ یوں نہیں کرتے پھر ہم آپ کو آفر دیتے ہیں آپ جتنی مال چاہیں جتنی سونا اور چاندی چاہتے ہیں ہم آپ کو پیش کرتے ہیں لیکن آپ ہمارے معبودوں کو ہمارے خداؤں کو گالیاں نہ دیں اگر یہ بھی قبول نہیں پھر آپ مکہ کی اس پوری دھرتی میں کسی آپ خوبصورت عورت سے نکاح کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کا نکاح کرنے کے لیے بھی تیار ہیں آپ کو یہ ساری آفر ہم پیش کرتے ہیں شرط یہ ہے کہ ہمارے معبودوں کو ہمارے خداوں کو گالیاں نہ دو لوگوں کو یہ نہ کہو کہ ان بتوں کی پوجا نہ کرو صرف اللہ کی عبادت کرو ایسا نہ کرو اگر یہ شرطیں بھی آپ کو قبول نہیں ہیں یہ ساری شرطیں یہ بھی قبول نہیں ہیں تو پھر یوں کرتے ہیں ایک سال آپ ہمارے خداؤں کی عبادت کیا کرو ایک سال ہم آپ کے خدا کی عبادت کریں مشتر مشترکہ عبادت کرتے ہیں سانجھا کھاتا رکھتے ہیں آپ ہمارے خدا کو مانیں ہمارے خداؤں کو بتوں کو ہم آپ کے خدا کو مانیں گے ہم آپ کے خدا کی عبادت کریں گے اور آپ ہمارے خدا کی عبادت کریں شرک بھی مشترکہ ہو جائے گا توحید بھی مشترکہ ہو جائے گا تو اللہ نے یہ قرآن کی یہ صورت اتاری اللہ نے فرمایا محبوب ان کافروں سے ان ساری آفروں سے برات کا اعلان کرو کہ تمہاری کوئی آفر ہمیں قبول نہیں آئے تم جتنی چیزیں بتا رہے ہو جو شرائط بتا رہے ہو ہمیں کوئی شرط آپ کی قبول نہیں ہے قل یا ایو الکافرون اے محبوب فرما دیجئے یا ایو الکافرون ان کافروں کو او کافرو لا اعبد ما تعبدون لا اعبد ما تعبدون میں عبادت ان بتوں کی نہیں کروں گا جن کی تم عبادت کرتے ہو میں ان بتوں کی پوجا نہیں کروں گا جن کی تم پوجا کرتے ہو ورا ان تم آبدو نہ آبد اور نہ تم عبادت کرتے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں اور نہ تم اللہ کی عبادت کر رہے ہو جیسے میں بتوں کی پوجا نہیں کرتا ایسے تم بھی ڈٹے ہوئے ہو کہ تم بھی اللہ کی عبادت نہیں کرتے کافروں سے کہا حضور صلی اللہ حضور نے فرمایا ولا انا آبود ولا انا آبی ما ابت یاد رکھو میں کبھی بھی تمہارے بتوں کی عبادت نہیں کروں گا کبھی بھی میں بت پرستی نہیں کروں گا کبھی بھی ولا انا آبی ولا انا آب میں کبھی بھی شرک نہیں کروں گا ما ابت میں کبھی بھی عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو ولا ان تم آبدو نہ اور نہ تم کبھی اللہ کی عبادت کرو گے تم بھی ایسے شرک کرتے کرتے مرو گے تم بھی ان بتوں کی پوجا کرتے رہو گے نکم دی تمہارے لیے جی تمہارے لیے تمہیں بدلہ ملے گا جو تم کر رہے ہو ولام دین حکم تمہارے لیے تمہیں بدلہ ملے گا ولی دین اور مجھے میرے عمل کا بدلہ ملے گا تم جو کر رہے ہو تمہیں اس کا بدلہ ملے گا اور میں جو کر رہا ہوں مجھے اس کا بدلہ ملے گا لنا آ مالون ولاکم میرے عمل میرے لیے جو ہم جو ہم عمل کرتے ہیں جو کوئی عمل کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے اور تمہارے عمل تمہارے لیے تو یہ صورت اتری اس صورت کی بہت سارے فضائل ہیں بہت سارے فضائل ہیں حدیث میں آتا ہے اس صورت کا ثواب ایک دفعہ پڑھنے سے چوتھائی قرآن کا ثواب ہے چوتھائی قرآن کا یعنی کہ اگر اس صورت کو چار مرتبہ پڑھ لو تلاوت کر لو تو پورے قرآن کا ثواب ہے ایک مرتبہ پڑھو تو چوتھائی قرآن کا ثواب ہے اس صورت کو یاد کرنا چاہیے دوسری حدیث میں آتا ہے کہ یہ یہ وہ صورت ہے کہ اگر اس کو سوتے وقت پڑھ لیا جائے سوتے وقت سونے سے پہلے پڑھ لیا جائے تو وہ آدمی شرک سے بری رہتا ہے شرک سے بری رہتا ہے ترمزی شریف کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی ہے تو کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسی چیز بتا دیجئے جس کو میں پڑھا کروں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سونے لگو تو سوتے وقت سورت کافرون کی تلاوت کیا کرو اگر تم سونے کی حالت میں مر گئے تو گویا کہ تم توحید پر مرے جب تم نے اس صورت کی تلاوت کر کے سوئے تو اسی سونے کی حالت میں اگر مر گئے تو گویا کہ تم توحید پر مرے اور جو توحید پر مرے گا وہ کامیاب ہے تو ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میں کلمہ پڑھتے ہوئے مروں تو گویا کہ جب یہ صورت پڑھ لی اگر موت آ گئی تو وہ موحد بن کر جی وہ بن کر اس دنیا سے رخصت ہوا تو دنیا بھی بن گئی آخرت بھی بن گئی اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ اس صورت کے پڑھنے سے زاد راہ بھی فراخ ہو جاتا ہے زاد راہ ایک صحابیہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہنے لگے میں جب سفر کرتا ہوں تو سفر میں مجھے تنگ دستی ہوتی ہے مشکل آتی ہے یعنی زاد رہ ضرورت کی چیزیں میرے سے ختم ہو جاتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورت کافرون کی تلاوت کیا کرو تو وہ صحابی رسول جب بھی سفر کرتا سورت کافرون کی تلاوت کرتا جو ہی سفر یہ سورت کی تلاوت شروع کی تو وہ فرماتے ہیں کہ میں اتنی خوشحال ہو گیا جتنی بھی میرے رفیق کے سفر ہوتے ان کے پاس ضروریات کی چیزیں ختم ہو جاتی میرے پاس سے ختم نہیں ہوتی تو زاد رہا سفر کی حالت میں زاد رہا کی فراخی کے لیے بھی اس صورت کی تلاوت کی جائے تو اس کی بڑی برکت ہے ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بچھو نے کاٹ لیا بچھو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب بچھو نے جب کاٹ لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا اور نمک منگوایا جب پانی اور نمک آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی اور نمک کو ملا کر اس پانی کو اس کاٹنے والی جگہ پہ لگایا اور لگا کر اس صورت کی تلاوت کرنے لگے سورت کافرون کی تو اگر کسی کو بچھو کاٹ لے اور اس پر دم کرنا ہو جی اور اس کے درد کو ختم کرنا ہو تو صورت کافرون کی تلاوت کر لیا اور بہت سارے فضائل ہیں صورت کافرون کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا یہ جو آخری پانچ صورتیں ہیں آخری پانچ صورتیں کون کون سی صورت کافرون صورت النصر اور صورت اخلاص کلاؤز برب الفلق اور کلاؤز برب یہ پانچ صورتیں ہیں ان کے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے یہ پانچ صورت صورت کافرون صورت النصر عناصر کی بھی آپ ترجمہ اور تفسیر پڑھ چکے ہیں جس میں بڑھاپے کا وظیفہ بتایا گیا وظیفہ کیا تھا بڑھاپے کا وظیفہ سبحان اللہ و حمدی سبحان اللہ العظیم کہ یہ بڑھاپے کا وظیفہ ہے اور استغفر اللّہ ربی منک الظمبم و اطوب علیہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے پڑھا کرتے تھے آخری عمر میں اور حدیث میں آیا ہے کہ اس صورت کا فر ہوں ان نہ ہو نہ تو یہ بھی اور یہ صورت اخلاص اور صورت فلق اور صورت انداز ان صورتوں کی تلاوت کرنے سے بہت سارے فوائد ہیں دنیاوی اور اخروی اس لیے ان صورتوں کی تلاوت کرنی چاہیے اور یہ بھی فرمایا گیا کہ اگر کوئی اس صورت کی تلاوت کرتا ہے وہ گویا کہ توحید کو بیان کرتا ہے شرک سے بیزاری کا اعلان کرتا ہے کیونکہ یہ شرک سے بیزاری کا اعلان ہے کیونکہ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کبھی بھی شرک کے قریب نہ جانا بتوں کی پوجا نہ کرنا شرک سے بیزاری اور اس صورت میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ اصول